think that they will have an impact? देखिए मेरे लिए मैंने वाई आई सेड लाहौर कलंदर वो यही जो आपने विनिंग स्ट्रीक वाली बात की ना, बहुत मुश्किल होता है कि आप लगातार 8-10 मैच जीत जाएं किसी कंपटीशन में. इट हैपेंड बट बहुत रेयर हो गए आप उंगलियों में इस तरह के गिन सकते हैं जो इंसिडेंट हुए हैं. वरना नॉर्मली टीम्स यही 4 से 5 मैचेस और उसके बाद एक ऑफ डे आता है. और वो टीम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं देखूं तो इस्लामाबाद के लिए इट्स गुड, एक वेकअप कॉल, और अच्छा होता है बजाय ये बुरा दिन आपका प्ले ऑफ्स में आता, आपको पहले ही कुछ अपने आज वो हम पूरे जितने शोज हुए हैं इस्लामाबाद की तारीफ करते आए हैं कि हमें कोई वीक लिंक नज़र नहीं आ रहा, तो आज कुछ चीज़ें हमें सामने नज़र आई हैं क्योंकि इससे पहले वो अंडर द पंप ही नहीं आए. True. किसी भी मैच में मतलब उनकी अगर वो डेथ बॉलिंग भी कर रहे थे तो वो दूसरी टीम की टेल के अगेंस्ट कर रहे थे. तो आज डेथ बॉलिंग में स्पेशली मुझे कंसर्न डेफिनेटली इस्लामाबाद के लिए नज़र आए. पहला तो मुझे समझ नहीं आई कि नसीम को डेथ बॉलिंग क्यों नहीं कराई जा रही. True. जेसन होल्डर यस इज़ ए वेरी गुड ऑलराउंडर, ही इज़ बीन डूइंग वेल, बट उनका जो मेनली उनके थ्रू आउट द कैरियर रोल रहा है वो मिडल ओवर की बॉलिंग या मे बी 1 or 2 ओवर इन द पावर प्ले एंड देन मिडल ओवर्स, नॉट द डेथ बॉलिंग. दूसरे जिसकी तरह जो उनके बैन डॉशिस की डेथ बॉलिंग भी मुझे इतनी मुझे नहीं लगा कि वो डेथ इज़ अ गुड बॉलर, बट वो एक डेथ बॉलर की एक स्पेशलिटी होती है कि गुड यॉर्कर, स्लो वंस, तो मुझे उनके पास वो भी वेरिएशन इतनी नज़र नहीं आई. तो एक ये एरिया मुझे नज़र आया जहां इस्लामाबाद, क्योंकि लास्ट के 6 ओवरों में दे वेंट फॉर 96. I think Sohail bhai, there was a bit of overconfidence in the dugout as well. मैं जरा सना की तरफ भी बढ़ना चाहता हूँ. सना, लाहौर कलंदर्स playing an unchanged playing 11, whereas हमने इसके हवाले से पहले ही बात की थी कि शादाब ने हमेशा कहा कि यार जब जिसकी जगह बनेगी हम उसको मौके की मुनासबत से खिलाएंगे. 5 changes today, that too in Lahore. और आई थिंक विद कमिंग इनटू द मैच विद 6 or 7 days ऑफ, उससे हम अक्सर बात करते हैं कि जब इतना गैप मिल जाता है टीम्स को तो थोड़ा वो उस मोमेंटम में आना मुश्किल रहता है. जेसन होल्डर ने जिस तरह 2-3 नो बॉल्स कराई बड़ी क्रूशल टाइम पर, वो कभी कभी उस टीम का मोमेंटम तोड़ती ज़रूर है. पर जो मैं समझती हूँ उस वक्त बात करनी चाहिए, ठीक है इस्लामाबाद के ऊपर तो ज़रूर बात करेंगे, पर जो हम बात कर रहे थे सैम बिलिंग्स और सिकंदर रज़ा को प्रॉपरली यूटिलाइज करने की, इन दोनों ने 21 बॉल्स में 54 रन्स बनाए हैं. जब तकरीबन 12वें ओवर में 13वें ओवर में अब्दुल्ला शफीक आउट हुए तो 108 रन थे. उसके बाद जो इन दोनों की इनिंग्स ने बिल्कुल मैच ले गए इस्लामाबाद के हाथ से, बिकॉज इस्लामाबाद के लिए 209 रन स्टिल इज़ अ चेजेबल थिंग. जब इस्लामाबाद को कोई भी टीम ये दे देती है तो आप समझते हैं कि वो कर सकते हैं इसको चेज़, लेकिन आई थिंक उसने एक बहुत बड़ा डेंट डाला. और उसके बाद आई थिंक आज लाहौर की जो फील्डिंग थी वो आउटक्लास थी. दैट वाज द मेन डिफरेंस बिटवीन द टू साइड्स. एंड फील्डिंग की अगर हम बात करें, इस्लामाबाद यूनाइटेड दे डिड ड्रॉप अ लॉट ऑफ कैचेस. मैं यही कहने लगी थी, वही जो 6 से 7 एक तो दिनों का गैप, और फिर जो शहजाद ने बात की कि 4 से 5 चेंजेस आप जब करते हैं, जब आप टीम में दोबारा आते हैं, ग्राउंड की इन्वायरमेंट में आते हैं, लाइट डिस्टेंस, ये सब चीज़ें जब आप रेगुलर खेल रहे हैं यू काइंड ऑफ टेक इट फॉर ग्रांटेड. आपको हर चीज़ का बड़ा आसानी से अंदाज़ा हो जाता है, बट जब आप वापस मैच खेलने आते हैं तो एट टाइम्स उससे एडजस्ट करने में थोड़ा सा आपको टाइम लगता है. अब हर टीम जो है वो डग आउट की तरह तो नहीं हो सकती ना. हम अपने चेंजेस करते रहते हैं, लेकिन हमारे प्लेयर्स देखें आते हैं, छा जाते हैं विदाउट एनी वार्म अप, without dropping any chances. Thank you so much, Roha. Thank you so much. It's a compliment, and I think this compliment goes both way as well for Taha and for me. मैं मेरे ख्याल है वापस जरा सोहेल भाई की तरफ भी आता हूँ. सोहेल भाई, ये हमने बात कर ली. अब जो एक और बात यहाँ पे करने वाली है, हमने चेंजेस के हवाले से भी तस्करा किया. मुझे ये लगता है कि अभी इससे पहले जब हम प्री मैच के ऊपर भी बात करें अगर, तो ऐसा लगता था कि नईम अब्दी ऑर्डर नहीं परफॉर्म कर रहा, हारिस नहीं परफॉर्म कर रहा. अब थोड़ा सा पहले लाहौर को क्रेडिट देते हुए दे डिड वेल. हाउ डू यू थिंक, बिकॉज ये पहली दफ़ा है कि पाकिस्तान सुपर लीग में हम देख रहे हैं कि ऑस्ट्रेलियन सैंड मंगा के पिचेस जो है उनको प्रिपेयर की गई, जिसका मतलब था कि आप थोड़ा शॉर्टर आएंगे, आपकी लेंथ थोड़ी शॉर्ट रहेगी, जिसकी वजह से शायद बल्लेबाजों को डिफिकल्टी होगी. एंड कीपिंग इन व्यू जो पहला मैच था लाहौर में, हमें नज़र भी आया कि सब ने बहुत ही मुश्किल से कहीं क्रीज पे खड़े रहे. मुल्तान सुल्तान का लोएस्ट टोटल नजर आया. डू यू थिंक कि वो जो ऑस्ट्रेलियन एलिमेंट था, वो जो सैंड वाला एलिमेंट था कि पिचेस प्रिपेयर की गए, डिड इट प्ले इट्स रोल टुडे, या उसको कैसे न्यूट्रलाइज किया लाहौर कलंदर्स के खिलाड़ियों ने? आई थिंक थोड़ा सा अब मैचेस 5-6 हो गए हैं तो स्क्वायर यूज़ हो रहा है, तो थोड़ा सा आपको उसमें बाउंस आज कम नज़र आया कंपैरेटिवली. इट वाज स्टिल नॉट टिपिकल पाकिस्तानी पिच, बट थोड़ा सा जो हमने पहले मैचेस में विटनेस किया, जो स्पेशली लाहौर कलंदर का जो पहला मैच था उसके मुकाबले में थोड़ा सा बाउंस कम था. बट व्हाट लाहौर डिड वेल टुडे कि उन्होंने आते ही जो उनकी वो एक फ़खर की भी, नईम की भी जो एक वो एक प्लेइंग नेचर है कि वो आते ही दे स्टार्ट स्विंगिंग देयर बैट. आज उस तरीके से वो
انہوں نے اپنے اسٹروکس کو میئر کر کے دے اپلائڈ شروع میں تھوڑا سا نئے بال کو difficult بھی، ہاں۔ رسپیکٹ دی انہوں نے، اور جو کہ آپ کو اس پچ پہ اسپیشلی جہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ باؤنس بھی ہے اور لیٹرل موومنٹ بھی ہے، تو یو کی ناٹ گو بلائنڈلی، آپ کو رسپیکٹ دینی ہوتی ہے اور نئے بال کو سی آف کرنا ہوتا ہے فور کپل آف اوورز. تو آئی تھنک دیٹس وے دے ڈیڈ ویل، اور اس کے بعد ان کے سارے بیٹر دے چپڈ ان. سو آئی تھنک کہ یہ گیم پلان اچھا تھا. اگر میں اس کو سم اپ کروں تو گیم پلان اچھا تھا اکارڈنگ ٹو دا پیچ اینڈ اکارڈنگ ٹو اپوزیشن بالنگ. بٹ اگر آپ اسلام آباد سنا، اگر آپ اسلام آباد کے تھنک ٹینک میں ہوتی، یہ چیز اپروچ کرنے کا اوبیسلی ایک ہی طریقہ تھا کہ آپ کو بال 1 سے جو ہے وہ اٹیک کرنا ہے، آپ کو اس مائنڈ سیٹ میں جانا ہے. بٹ واٹ وڈ یو ہیو ڈن ڈفرنٹلی with this chase, or do you think the Lahore bowlers were just too good to play today? آئی تھنک دیکھیے T20 کرکٹ ایسی ہے، آئی تھنک اسلام آباد ایک ایسی ٹیم ہے جس کے تھنک ٹینک کو میں کوئی زیادہ مشورہ نہیں دوں گی، کیونکہ وین دا تھنگ از ناٹ بروکن یو شوڈ ناٹ ٹرائی ٹو فکس اٹ. ایک آدھ میچ اوپر نیچے ہو جاتا ہے، آئی تھنک اتنا آپ کو ایج دینا چاہیے ٹیمس کو. بہت اچھی انہوں نے ٹیم سلیکٹ کی ہے، اوور آل بڑی اچھی کرکٹ کھیلتے رہے. ایک میچ ایسا ہوا جس میں دوسری ٹیم بھی بہت اچھا کھیلی ہے. تو کرکٹ میں ان دنوں کی وجہ سے آپ کو اپنی ٹیم میں پینک کبھی بھی نہیں کرنا چاہیے. آئی تھنک بہت اچھی ان کی ٹیم جا رہی ہے. سلمان علی آغا came back, he looked really good. That's a huge positive we saw for them. Salman at 3 and then Azam coming in at 4 and then Heather, کیونکہ ان کا یہی تھا کہ جتنی جلدی ہم کیپٹلائز کر سکیں بفور. تو شاداب بھی آ سکتے تھے بیچ میں اوپر کے، آپ اینڈ کے لیے اپنی ہٹنگ رہنے دیتے حیدر کے لیے، بٹ وہ چھوٹی موٹی چینجز ہیں، اس کے اتنا زیادہ فرق نہیں پڑے گا. اسلام آباد کا جو وے آف پلے ہے لیگ کھیلنے کا، اسی لیے دے بیکم چیمپئنس کہ یہ ان میچز میں کرنچ سچویشنز میں ہر پلیئر کو موقع دیتے ہیں. تو آج حیدر کے پاس موقع تھا، آج اعظم کے پاس موقع تھا. اگر وہ اویل کرتے تو اگلی کسی کرنچ سچویشن میں دے ول بی ٹرائیڈ، ادروائز شاداب ول اسٹیپ اپ اینڈ ڈو اٹ. اینڈ دس از ہاؤ دے ہیو پلیڈ موسٹ آف دیئر سیزنس. کیونکہ اگر آپ پیچھے بھی دیکھیں تو بہت چینجز ڈیورنگ جو لیگ ہوتی ہے، فرسٹ لیگ اینڈ سیکنڈ لیگ بفور دا پلے آفس، ان کی کافی چینجز ہوتی ہیں. تو یہ اچھی چیز ہے. اس میں آپ ایک آدھ میچ ہار بھی جائیں گے بٹ نتھنگ ٹو اور آپ نے یہ انالیسس ایک بار پہلے بھی 2-3 بار بلکہ شو میں ہم نے یہ ڈسکس کیا ہوا ہے کہ اسلام آباد یونائٹیڈ the way that they utilize their bench is so impressive. ابھی بھی ہم نے جتنے بھی میچز ابھی تک کھیلے گئے ہیں، we have seen their combinations, we've seen them try out different players. اور آج بھی جو چینجز انہوں نے کیے it showed. ہاں 5 تھوڑا bit excessive but ابھی تک but they have earned that right also. آپ دیکھیں they have earned that right. They can afford to do that, right? They are at the top of the table. This is a time جہاں پر اگر مومنٹم لوز بھی ہو جاتا ہے تو it's not a worrying sign. آپ دوبارہ گین کر سکتے ہیں. سہیل نے کہا کہ it's better کہ یہ ابھی ہوا ہے at this stage where they can afford that one or slightly جو ایک مس اسٹیپ ہوتا ہے compared to اگر وہ آگے deeper in the tournament ہم دیکھتے. بٹ جو ٹیمز نہیں کریں گی کمبینیشنز کو ٹیسٹ، جو بینچ اسٹرینتھ کو ٹیسٹ شہزاد نہیں کریں گے، لاسٹ سیزن بھی ہم نے یہ دیکھا کہ جب انڈر یوٹیلائز رہیں گے پلیئرز تو اینڈ میں پھر پینک ہو رہا ہوگا. اور وہ پھر جب آپ پلے آفس والی سٹیج تک پہنچ چکے ہوتے ہیں وہاں پہ غلطی کی گنجائش بالکل بھی نہیں ہوتی. میں سکندر رضا پہ آنا چاہتا ہوں ویری کوئکلی. آئی تھنک دس از اے ویری امپورٹنٹ کوسچن فار سہیل بھائی اینڈ ثنا بوتھ آف یو. اینڈ دا کوسچن از کہ کیا اسلام آباد یونائٹیڈ غلط ٹائم پہ پیک تو نہیں کر رہی؟ کیونکہ فرینچائز کرکٹ میں peaking is something which really needs to be on time, just like communication needs to be on time. دیکھیں ان کی ٹیم جیسے ثنا نے کہا کہ ایک میچ سے میرا نہیں خیال کہ کوئی اتنا ان کو وری ہونا چاہیے. ہوم اینڈ اوے کا فرق بھی تو ہے نا تھوڑا سا. دیکھیے وہ ایک ویک آف رہے، ٹھیک ہے، ڈفرینٹ پچ کے اوپر کھیلے. لاہور ویر ایز کے اس کی پچ کے اوپر 2 میچز کھیل چکی تھی میرے خیال میں. سو یہ ان کے پاس ایک پلس پوائنٹس آلریڈی موجود تھے. رائٹ ناؤ ابھی تک میرے خیال میں کہ یس اگر میں ہوتا تو میں ایگری نہیں کروں گا. 5 چینجز از بٹ ٹو مچ. وہ آپ یس یو وانٹ ٹو ٹرائی یور بینچ پلیئرس بٹ وہ 2-3 آپ اتنی کریں تو وہ، کیونکہ آپ دیکھیں آپ اپنا وہ وننگ اسٹریک جان کے تو نہیں توڑنا چاہیں گے نا. یہ تو ہو گیا لیکن ہاں، لیکن آپ مطلب جان کے تو نہیں توڑنا چاہیں گے نا. تو لیکن جب آپ 5 پلیئر چینج کر دیں گے تو وہ پھر دیٹ مینس کہ کیپٹن کے پورے پلان چینج ہوں گے، وہ چاہے بیٹنگ ہے چاہے بالنگ ہے. تو اس میں پھر آپ کو ڈیفیکلٹیز ہوتی ہیں جو آپ کو ابھی نظر آئیں. میں نے ڈیتھ بالنگ کی بات کی آپ کو، اسپیشلی یہاں میں اعظم کی بات کروں گا. کو نہیں پورا یوٹیلائز کیا انہوں نے، لیٹ لے کے آئے بالکل. حالانکہ ہی واز دا ون جس نے وہ کہتے ہیں نا بریکس لگائی تھی، وہ تھوڑا سا ان کو بیک فٹ پہ کیا تھا. I really like the way he is bowling now. مطلب I'm really impressed. اور میں میرے سامنے اس کا کیریئر، پورا کیریئر میں نے مات کا مطلب اپنی آنکھوں سے دیکھا.
لیکن جتنی اچھی کنٹرول کے ساتھ امپریسولی بولنگ وہ ابھی کر رہا ہے میں نے اس کو نہیں دیکھا اتنی اچھی بولنگ کرتے ہوئے. اور ریزن وہی کہ وہ اپنی بولنگ کو بیچ میں چیزیں ایڈ آن کرتے جا رہے ہیں, اسپیشلی وہ جو ان کا لوپی ون ہے نا, وہ بیٹسمین, کیونکہ نارملی اب بیٹسمین ریڈی ہوتے ہیں کہ وہ تیز کریں گے اور لائن اپ ہم کریں گے اور ان کو اٹھا کے مار دیں گے, بٹ ناؤ وی مکس اٹ اپ. اور وہ جو مکس اپ کرتے ہیں نا آپ, اسی میں بیٹسمین, وہ میں کہتا ہوں نا کہ نئے بال کے ساتھ اگر آپ کو دونوں سوئنگ آتے ہوں, جیسے وہ آج فرحان کے ساتھ ہوا, بالکل شاہین نے ان کو, وہ جب آؤٹ سوئنگ کھیل رہے ہوتے تھے تو ان سوئنگ ہو جاتا تھا, جب ان سوئنگ کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو آؤٹ سوئنگ ہو جاتا تھا. اینڈ دیٹس واٹ آئی لائک. میں وہ دکھانے سے ٹاپک چینج ہو جائے گا, کبھی بٹ مجھے بہت اچھا لگا آج شاہین نے جس طریقے کی بولنگ پہلا اوور خاص کر کیا اور سیٹ اپ کیا ان کو. دیٹس واٹ آئی وانٹ فرام ہم. اب پاکستان کا پرائم بالر ہے وہ. And also how he used as a captain, how he utilized Exactly. his resources, bringing in, you know, Haris and then giving the ball to Daryl Mitchell. وہاں پہ ٹام کرن, آصف افریدی کا ہم نے دیکھا نئے بال کے ساتھ. ایون مڈل اوورز میں سکندر نے وکٹ لی, نیا بندہ آیا, ہی براڈ از وکٹ ٹیکنگ وہ آپشن, وہ آصف کو لے آئے. سو ہی از گیٹنگ اسمارٹر. So that's a good sign for لاہور قلندر. اور 18 میچز کے بعد ہی از گیٹنگ. دیکھیے ٹائم, کچھ لوگ جلدی, جیسے کچھ بورن لیڈر ہوتے ہیں رائٹ, ان کے پاس ایک بورن وہ نیچرل ایک چیز ہوتی ہے ڈیسیژن میکنگ, ہاں کچھ پلیئرز لرن کرتے ہیں اوور دی ایئرز, اور یہ آپ کو بورن لیڈرز بڑے کم ملتے ہیں, وہ آپ انگلیوں پہ گن سکتے ہیں. کون ہے اس چیز, اس پی ایس ایل میں کون آپ کو؟ آپ دیکھیں, میں شاداب کی بات کروں گا کہ ان کے پاس ہمیشہ سے, ٹھیک ہے, ان کی اپنی پرفارمنسز کو سائڈ پہ رکھیں, بٹ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ being a captain, making decisions, right decision, وہ ایز اے لیڈر آپ وہ ایٹماسفیئر کریٹ کرنا ٹیم کے لیے, لڑکوں کے لیے, تو وہ ہی اسٹینڈ آؤٹ. آپ اگر آپ کہیں گے, اور شاداب کی ہسٹری نہیں ہے کوئی بہت زیادہ, اس نے کیپٹنسی راولپنڈی کی میرے خیال میں تھوڑی کچھ کی ہوگی, اینڈ دین ہی بیکیم اے کیپٹن فار اسلام آباد یونائٹیڈ. بٹ باقی جتنے بھی آپ لوگ دیکھیں گے وہ گریجولی ڈے بائی ڈے امپروو کرتے ہیں.